अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मैं चाहूँगा हम बात करें इस वक्त जो मुल्क भर में सैलाब की सूरत हाल है और पंजाब के दरियाओं में कुछ दिन गुजरने के बाद फ़िल वक्त भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब बरकरार है और सिंध के लिए बहुत सारे पेशगी इक़दाम पहले से किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पर जो कच्चे का इलाका है वहाँ पर 1 लाख अफराद की नकल मकानी की ख़बरें हैं। माल मवेशियों को भी महफूज मकामात पर पहुँचाया गया है, लेकिन यकीनन अब जैसे जैसे ये सैलाबी रेला सिंध के मुख्तलिफ़ इलाकों को हिट करता जाएगा तो हमें पता चलेगा कि वहाँ पर क्या नुकसान हो रहा है। फ़िल वक्त जो नुकसान और जो हलाकतें और जो नुकसान माल मवेशी का बताया गया वो बहुत ज़्यादा है और यकीनन ये अब कई दिन गुजरने के बावजूद ऐसा नहीं है कि पंजाब से ये ख़तरा टल गया हो। पंजाब के दरियाओं में अब भी ये सूरत हाल है। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाके, कसूर, उकाड़ा, दीगर शहर, वहाँ पर अब भी सैलाब की वार्निंग है और फिर मज़ीद पानी हालिया औकात में छोड़े जाने की भारत से ख़बरें हैं। इस पर दफ्तर ख़ारजा की तरफ से भी आज ये कहा गया, क्योंकि जो इंडस वाटर ट्रीटी के चैनल्स हैं राब्ते के, उनको इस्तेमाल ना किया गया भारत की तरफ से और सिफारती सतह पर पानी छोड़ने की इतला दी गई थी और 1 से 2 से 3 मरतबा की इतलात हैं कि ये चीज़ें सामने आई, लेकिन फ़ॉरेन ऑफिस इस सब पर यह कमेंट कर रहा है कि यकीनन बर वक्त और पेशगी इतला नहीं थी और जितना बड़ा ये सैलाबी रेला है यकीनन इसके लिए भी कोई तैयार नहीं था। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सवालात हमारी अपनी तैयारी, अपनी गफलत, अपनी कोताहियों पर उठ रहे हैं। आज हम ये सोच रहे हैं कि जो दरिया के इर्द गिर्द के इलाके हैं उनको रेड जोन करार दिया जाए, वहाँ पर तजावज़ात ख़त्म की जाएँ। फिर केपी में भी आज हम बात कर रहे हैं कि होटल्स और दीगर चीज़ें दरिया के किनारों पर तामीर करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। लेकिन अब तक क्या होता रहा है और जो कुछ गलत हुआ है उसका ज़िम्मेदार कौन है, इसका तयन करना बहुत ज़रूरी है। फिर रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन ने किस तरह से आगे बढ़ना है, लोगों की इमदाद कैसे होनी है और जो जितना नुकसान है उसको किस तरीके से ओवरकम करना है, ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जिनके जवाबात इस वक्त नहीं हैं किसी के पास। मैं चाहूँगा तफसील से सारी सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हम बात करें और आगे चलकर दूसरे हाफ में हम SCO का जो इजलास हुआ है, शहबाज शरीफ साहब एक कामयाब दौरा करके चीन से वापस लौटे हैं, मुख्तलिफ मुलाकातें हुई हैं। सेकंड हाफ में हम उस पर तफसील से बात करेंगे। फिल वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर इमरान हैदर साहब, बायो सिस्टम इंजीनियर, बायो सिक्योर इंजीनियर हैं, इन्वायरमेंट एक्सपर्ट हैं। फ़ाद मलिक साहब इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं जो हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। दोनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट को मैं वेलकम कहूँगा। डॉक्टर साहब, डॉक्टर इमरान साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, अब कई दिन बीत गए, माजी में हमने देखा सैलाबी रेले आते हैं, गुजर जाते हैं, जो तबाही होती है वो भी सामने आ जाती है, बट ये तो एक कॉन्टीन्यूटी एक किस्म की लग रही है कि ऐसा नहीं है कि पंजाब से ये रेला गुजर गया हो और अब हम वहाँ पर अपना रिलीफ ऑपरेशन, रेस्क्यू ऑपरेशन, आगे की कोई प्लानिंग कर रहे हो। इट्स एन ऑन गोइंग सिचुएशन। ऐसा लग रहा है कि जिस तरह गुजरा एक रेला, फिर मज़ीद सैलाब, तो अभी तो ये पंजाब तक ही नहीं मामला हल हुआ, ये भी शायद पहली मरतबा है या माजी में इसकी कोई मिसालें हैं? हाउ डू यू सी इट? शुक्रिया जी। देखिए, पहली बात तो ये कि जो इस साल जो ये फ्लड कंडीशन और जो सिचुएशन है, ये रेनफॉल जो जिस तरह से थ्रू आउट पाकिस्तान होती रही है, ये इस तरह के यकीनन इवेंट्स हैं, हिस्ट्री में अवेलेबल हैं। 2010 में इसी तरह का इवेंट हुआ था, लेकिन जो डैमेजेस और जो प्रिकॉशंस इस तरह के रेनफॉल के बाद जो फ्लड कंडीशन होती है उसका सही मानों में कोई इलाज नहीं है। हाँ, इससे ये अगर हम इसको टेक्निकल लैंग्वेज में बोले ना, तो इस तरह के सैलाब 100 साल में, 200 साल में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा होते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर के लिए दुनिया का कोई भी ड्रेनेज सिस्टम कारआमद नहीं होगा। हाँ, एक और जो बिटर फैक्ट है वो ये है कि हमारे शहरों में या तो मोस्टली शहरों में ड्रेनेज सिस्टम है ही नहीं, और जहाँ हैं छोटे मोटे ड्रेनेज सिस्टम कहीं पर, वो इतने इफेक्टिव नहीं है। और स्पेशली अगर वो जो रेनफॉल, जो सीजन मानसून का जो आता है, उससे पहले अगर वो एरिया क्लीन किया जाए और वो ड्रेनेज सिस्टम को इम्प्रूव किया जाए, खास उस 2-3 मंथ्स के लिए, तब भी ये सिचुएशन थोड़ी सी कंट्रोल हो सकती थी। लेकिन अभी भी मैं दोबारा कहूँगा कि इस साल का जिस हिसाब से रेन हुई है थ्रू आउट, एंड स्टिल वी आर एक्सपेक्टिंग अ लॉट ऑफ मोर रेन कमिंग इन, तो हमारा इस वक्त जो सिचुएशन होनी चाहिए कि हम किसी न किसी तरीके से जो लोग हैं, सबसे पहले पीपल
and then definitely all the animal with them. प्रॉपर्टी तो ज़ाहिर हम कुछ कर नहीं सकते, तो कम से कम हम इन दो चीज़ों की को बचाने की पूरी पूरी कोशिश करें किसी भी तरीके से। जैसे सिंध में इस वक्त कोशिशें जारी हैं और उम्मीद है कि चीज़ें शायद थोड़ी बेहतरी की तरफ चली जाएं। जो लोग चले गए हैं दरिया के किनारे से उठकर, तो होपफुली कि वहाँ पे चीज़ें कुछ बेहतर हो जाएं। हाँ, लेकिन जिस चीज़ पे मैं जोर देना चाहता हूँ कि वंस दिस थिंग इज ओवर, ये जब चीज़ हो जाएगी तो हमें डिलीजेंटली ज़रूरत है कि हर शहर को एक अच्छे ड्रेनेज सिस्टम से इक्विप्ड करें, ताकि एक आम हालात की जो रेनफॉल है वो तो आराम से चली जाए, और इस तरह की रेनफॉल जब ऐसे शहर में हो जब इतना ज़्यादा पानी खड़ा है और उसके जाने के लिए कोई सिस्टम अवेलेबल ही नहीं, तो पता नहीं कितने महीनों तक ये पानी खड़ा रहेगा और लोग कैसे बाहर गुजारा करेंगे और कितनी बीमारियां फैलेंगी। तो जो चीज़ों का जिसका मुझे फुकदान नज़र आ रहा है वो ये है कि हमारे यहाँ ड्रेनेज सिस्टम की कोई प्लानिंग नहीं हो, और अगर होती है तो वो बड़ी सेरेमोनियल होती है और वो किसी तरह से इफेक्टिव नहीं होती। सारी दुनिया में, मैं भी दुनिया में इधर उधर रहा हूँ, यूएस, कनाडा, यहाँ वहाँ, हम वहाँ की मिसाल देते हैं, लेकिन वहाँ की मिसाल देना इसलिए ज़रूरी है कि वो किसी हाउसिंग सोसाइटी से पहले, किसी सिटी के उससे पहले, सबसे पहले तो ड्रेनेज सिस्टम डॉक्टर साहब, यहाँ पर जो आप ड्रेनेज की बात कर रहे हैं वो मैं जितना समझ पाया हूँ कि जो शहरों का ड्रेनेज सिस्टम है उससे हट कर जो इस वक्त देहात ज़ेरे आब आ गए हैं और वहाँ पे जो पानी खड़ा, आप उसकी तरफ ज़्यादा इशारा कर रहे हैं कि वहाँ पे तो सिरे से कुछ नहीं है, और जो शहर है वहाँ का ड्रेनेज शहरों में भी वहाँ उस पर भी बहुत सारे सवालिया निशान हैं। कराची की मिसाल हमारे सामने है, और यहाँ तक कि द ओनली प्लांट सिटी विच इज़ इस्लामाबाद, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पे भी जब क्लाउड बर्स्ट हो जाए या फ्लैश फ्लडिंग हो जाए तो हमने यहाँ पर भी देखा है कि बहुत सारी ट्रेजिडीज़ हुई हैं, और दुनिया ये कह रही है कि उससे ज़ाहिर निमटने के लिए कोई भी तैयार नहीं होता जब इस तरह की सूरत हाल हो जाए। मैं फ़ाद मलिक साहब की जानिब बढ़ूँगा। फ़ाद साहब, एक चीज़ जो ग्लोबली हम मानते हैं, जिस पर दुनिया भी मानती है, कि जो हमारा कंट्रीब्यूशन है टू द कार्बन एमिशन वो बहुत कम है कंपेयर टू अदर कंट्रीज़। कंसिडर द नेबरिंग कंट्री इंडिया, बट वी आर ऑन द रिसीविंग एंड। सबसे ज़्यादा फेस हम कर रहे हैं। ये स्ट्रेटेजिक पोजीशन हमारी इस तरह की है जिसकी वजह से हमें ज़्यादा फेस करना पड़ता है, इवन इफ़ वी कंट्रीब्यूट सो लेस, और ये करता पड़ना रहेगा हमें। इसके लिए क्या वे फॉरवर्ड्स हैं, क्या तरीके हैं जो हम कर सकते हैं? देखिए, बिल्कुल, जब भी क्लाइमेट चेंज और उसके इम्पैक्ट्स के बारे में बात होती है या क्लाइमेट चेंज के बारे में जनरली कॉन्वर्सेशन होती है, तो दो किस्म की हम मामलात उसके अंदर देखते हैं। एक होती है क्लाइमेट मिटिगेशन के, जो भी फैक्टर्स हैं जो क्लाइमेट चेंज पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उनको कम किया जाए ताकि इस एक्सेलरेटेड टेम्परेचर राइज को कंट्रोल किया जाए। लेकिन आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पाकिस्तान की तो उसमें इतनी कंट्रीब्यूशन है नहीं, तो हम एट एन इंडिविजुअल लेवल ऐसा कुछ खास कर नहीं सकते जिससे हम लार्जर क्लाइमेट क्वेश्चन को एड्रेस कर सके, मिटिगेट कर सके। हाँ, कुछ लोकल हमारे फैक्टर्स हैं जिनको हम फिर भी जो क्लाइमेट चेंज एसोसिएटेड है जिनकी मिटिगेशन कर सकते हैं, बट ये फ्लड्स वो वाले लोकल कंडीशंस नहीं हैं। इसीलिए हमारी स्ट्रैटेजी सिर्फ और सिर्फ एक हो सकती है, जो सेकंड कॉन्वर्सेशन है क्लाइमेट चेंज की, क्लाइमेट अडेप्टेशन। यानी कि हम एक रियलिटी को रिकग्नाइज करें कि इस टाइप के इवेंट्स एक्चुअली अब हिस्ट्री को फॉलो शायद ना करें और मोर फ्रीक्वेंट होते जाएं, जिसका मतलब है कि हमने अपने शहरों को, हमने अपनी पूरी टोपोग्राफी को, हमने अपने पूरे मुल्क को इस तरह स्ट्रक्चर करना है कि फ्यूचर में इस तरह के आने वाले फ्लड से नुकसानात को मिनिमाइज़ किया जाए। फ्लड रोक कोई नहीं सकता। इंडिया ने 2 बड़े बड़े डैम बना के देख लिए सुतलेज पे, पानी जब आया रोक नहीं सके उसको। हम एक ऐसे खित्ते में रहते हैं जिसमें दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट फ्रेश वाटर रिजर्व्स एग्जिस्ट करते हैं हमारी आइस कैप्स के फॉर्म में, जो मेल्ट होने ही होने हैं। एक क्लाइमेट चेंज की कॉन्वर्सेशन में हम बात भूल जाते हैं कि हमारे हिमालयन साइड के ऊपर टेम्परेचर राइज एक्चुअली बाकी पूरी दुनिया से थोड़ा एवरेज हायर है, जिसकी वजह से वहाँ से ग्लेशियल मेल्ट इंक्रीज होगा, तो ये इवेंट्स मोर एंड मोर फ्रीक्वेंट होते जाएंगे। राइट। हमने देखें, हम अपने शहरों को, अपने इलाकों को, अपने देहातों को आए दिन डेवलपमेंट बजट उनके लिए एलोकेट करके उनके ऊपर एक्सपेंसेस कर रहे होते हैं, गवर्नमेंट एक्सपेंस हो रहा होता है। अब ये इस रियलिटी को रिकग्नाइज करते हुए हर डिसीजन उस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर की इस फैक्टर के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए कि ये जो क्लाइमेट चेंज के मुख्तलिफ किस्म के असरात हैं, ख़ास तौर पे जो फ्लड्स हमने फेस करने, इससे किस तरह मिनिमाइज़ किया जाए। इसमें सबसे पहली चीज़ ज़रूरी ये है कि हम
ان فلڈز کے ایکسپیرینس سے 2010 کے فلڈز کے ایکسپیرینس سے اپنی فلڈ واٹر ٹریول کی میپنگ کریں اور ہمیں پتہ لگے ہمارے فلڈ پلین ایریاز ہیں کیا، جس سے ہم پھر اگلا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا یہ جس طرح اس وقت اویلیبل ہیں کیا یہ کلائمیٹ سینسٹیو ہیں، اگر نہیں ہیں تو کیا ہمیں یہاں پہ ریلوکیشن کرنے کی آج سے ضرورت ہے، تاکہ آئندہ جب بھی اس قسم کا فلڈ دوبارہ آئے، جو آئے گا ہی آئے گا، اس کو آپ نہیں روک سکیں گے، تو اس وقت اس کے ہیومن امپیکٹ، اس کا اکنامک امپیکٹ کم سے کم ہو ہمارے ایریاز کے اندر۔ اس کے اندر ریسرچ کی ہمیں کافی ضرورت ہے، اس کے اندر صحیح جتنی بھی بجٹ ایکسپینڈیچر ہے اس کو سب سے پہلے کلائمیٹ چینج سینسٹیو بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم یہ تو سوچ لیتے ہیں کہ جی گاڑیاں بڑھ رہی ہیں تو ہمیں سڑکیں بنانی ہیں اور ہمیں برج بنانے ہیں، ہمیں انڈر پاس بنانے ہیں، ہمیں یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم نے نئے شہر آباد کرنے ہیں روڈا کے فارم میں۔ ہم 500 ایسی چیزیں اس وقت کر رہے ہیں جو کلائمیٹ سینسٹیو نہیں ہے ایکچولی، اور وہ ایک ہمارا ملک جو آلریڈی فائنینشلی کافی انڈر پریولیجڈ ہے باقی دنیا کے ممالک سے، ہم اپنے وہ لمیٹڈ فائنانسز کو بھی مس یوز کر رہے ہیں اس وقت۔ بالکل صحیح۔ اس کے اندر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ڈرینیج سسٹمز کی بہت ضرورت ہے، انہوں نے ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر آئیڈینٹیفائی کیا جو ہم اس کانورسیشن میں نہیں لے کر آتے، کہ جو پانی اب ہماری کرنٹ کنسٹرکشنز کی وجہ سے ٹریپ ہو کے کھڑا ہوا ہے، اس پانی کا کیا کرنا ہے، بیکاز ڈیزیز از دا بگیسٹ پرابلم دیٹ ول بی کریٹڈ بائی دیٹ پانی۔ یہ تو بالکل ایک ایسی چیز ہے جو ظاہر ہے ابھی ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے۔ گیٹنگ بیک ٹو ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب آگے کیا کرنا ہے؟ یہ بالکل فہد صاحب نے بھی ٹھیک کہا، ہم سب کو سوچنے کی ضرورت ہے، لیکن کیا ابتدا یہاں سے نہیں ہونی چاہیے کہ اب تک جو غلط ہوا اس کے پیچھے کیا محرکات تھے، اور کہیں نہ کہیں اس کے ذمہ داران کا تعین کرتے ہوئے ان کے ساتھ کچھ ایسا آپ کر کے ایک ایگزامپل سیٹ کریں، پھر آپ آگے کچھ کر پائیں گے۔ ہمیشہ ماضی کو بھلا دیا جاتا ہے۔ اگر غیر قانونی تجاوزات تھیں، دریا کے کناروں پر چیزیں ہو رہی تھیں، ٹمبر مافیا ایکٹیو تھا، درخت کٹ رہے تھے، جنگلات کٹ رہے تھے، کون کون موجود تھا، کس نے اس وقت ایکشن نہیں لیا، ذرا ان کو کٹہرے میں لے کے آتے ہیں، پھر آگے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرتے ہیں کہ اب کوئی ایسے نہ کرے۔ اصولاً آئیڈیل سچویشن تو یہ ہونی چاہیے۔ ڈو یو ایگری ود دیٹ؟ یا ایسا کوئی ہوا نہیں ہے ماضی میں تو وی شوڈ ناٹ ہوپ کہ ایسا کچھ ہوگا، بس ہم پھر آگے سے آگے چلیں گے اور خدا نخواستہ کسی اور بڑے کو معاملہ ہونے کا انتظار کریں گے؟ جی شکریہ۔ میں ایک بات کہوں گا کہ جتنی بھی بات آپ نے ابھی سے کی نا، کہ ہمیں دو چیزیں ہیں، بینگ اے نیشن، وی آر ویری شارٹ میموری پیپل، ہم بہت جلدی ایسی چیزیں بھول جاتے ہیں، اور دوسری چیز ہے کہ ہمیں پلاننگ کا بہت فقدان ہے، وی آر ناٹ گڈ پلانر، اور ان دونوں چیزوں کے پیچھے شارٹ میموری تو الگ چیز ہوگی، لیکن پلاننگ کے پیچھے ہم میں کرپشن کا جو اوور آل ایک کانسیپٹ ہے اس پوری قوم میں، انکلوڈنگ می اینڈ ایوری بڈی ایلس، کہ ہم پہلے تو پلان نہیں کرتے اکارڈنگلی۔ چلیے مان لیا پلاننگ بھی ہو گئی، پلاننگ ہو گئی تو اس کے بعد جب اس پہ اریکشن کا، اس کی چیزوں کا جب ٹائم آیا، اس میں سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ وہ جو چیز ہم جس حساب سے ڈیزائن کرتے ہیں اس حساب سے وہ کنسٹرکٹ نہیں ہوتی ہے۔ تو ملٹائی لیئر انفیکٹ چیزیں ہیں جن کو ہمیں سیدھا کرنے کی ضرورت ہے، اور دس از اے بگ آئی اوپنر فار آل آف اس، no matter people who are related to technical part of this quagmire or common people, we all should understand کہ اگر ہمارے پاس پراپر سسٹم واٹر کو کیٹر کرنے کے لیے ہوگا تو اس طرح کی کیٹاسٹرافی اس لیول پر کبھی بھی نہیں ہوگی پاکستان۔ بٹ وی نیڈ اے لاٹ آف mingling of various kinds of expertise on one table، جس میں انجینئرز بھی ہوں، انوائرمنٹلسٹ بھی ہوں، پالیسی میکرز بھی ہوں، ڈیسیجن میکرز بھی ہوں، اور اس کے بعد اس گروپ میں ہر کوئی اپنی سفارشات دے اور اس پر کام ہونا چاہیے ود اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم۔ اگر ہم سب مل کے بیٹھیں گے نہیں اور آئسولیشن میں اگین لگ جائیں گے اور کام کریں گے تو یہ چیزیں کبھی بھی ڈیولپ نہیں ہوں۔ دس از واٹ آئی تھنک، اور یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے۔ اس ملک میں بہت سارے اچھے لوگ موجود ہیں جو بہترین ڈیزائنر ہیں، بہترین پلانر ہیں، ان سب کو اکٹھا کیا جائے کسی بھی لیول پر کہیں پہ بھی، اور
हमारे पास 1 साल 6 महीने का कोई टाइम दिया जाए उनको, कि आप प्लान करके दें कि बिफोर नेक्स्ट मानसून what else can be done in various places, more especially the places which have been hot spot in this summer. तो पहले उन एरिया को फोकस किया जाए और उसके बाद फिर द रेस्ट ऑफ पाकिस्तान डेफिनेटली. बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जी मैं दोनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का. एक बड़ी अजीब सूरत हाल का पूरे मुल्क को इस वक्त सामना है, नुकसान बेतहाशा है, और ज़ाहिर है जब ये सैलाब गुजर भी जाएंगे उसके बाद जो इम्पैक्ट रहेगा बहुत सारी चीज़ों पर जो नुकसान हुआ है. और सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं या जो किसान हैं या जिनके माल मवेशी हैं उन तक इसके असरात महदूद रहेंगे, बल्कि ये पूरे मुल्क तक आएंगे, जिसके लिए यकीनन अभी से सोचना है और तैयारी करनी है. एक ब्रेक की जाने में बढ़ूँगा. ब्रेक से वापस आकर वज़ीर आज़म का दौरा चीन और SCO में शिरकत और फिर मुख्तलिफ मुल्की रहनुमाओं से अहम मुलाकातें, इस पर बात करेंगे साहब. जी नाज़रीन, वेलकम बैक. सेकंड हाफ में कुछ बात करेंगे. इस वक्त वज़ीर आज़म का जो दौरा चीन है, SCO में शिरकत और वहाँ पर ना बिल्कुल जो अहम खबर है वो चीनी हम मनसब से मुलाकात. CPEC के फ़ेज़ 2 पर $8.5 अरब के मुआहिदों और मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत हुए हैं. इसके अलावा दीगर ममालिक के रहनुमाओं के साथ भी शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात रही और ओवरऑल देखा जाए तो इस दौरे को एक कामयाब दौरे के तौर पर कंक्लूड किया जा रहा है. यकीनन ये बड़े अहमियत का हामिल था. एक तरफ पाकिस्तान के अपने मकासद और मफादात को लेकर, इससे बढ़कर यकीनन रूसी सदर की वहाँ पर शिरकत और दीगर रहनुमाओं की शिरकत और जो चीन की तरफ से एक पैगाम दुनिया को देने की एक कोशिश थी. बहुत कुछ ज़ेर बहस रहा, बहुत बातचीत इस सारे मामले पर होती रही. मैं चाहूँगा तफसील से इस पूरे के पूरे मामले पर हम बात करें. इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं जावेद हुसैन साहब, सीनियर डिप्लोमेट पाकिस्तान, साबिक सफ़ीर हैं. वेलकम कहूँगा जावेद साहब को प्रोग्राम में. माजिद निज़ामी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट. जावेद हुसैन साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, सर बहुत कुछ है इसमें. एक तो पाकिस्तान के एंगल से देखने को है, हमारे ऑलरेडी चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं. चाइना के बारे में अब मई के बाद तो हम ज़ाहिर है वैसे ही भी और वेरी क्लियर कि किस ऑल आउट जाके चाइना ने सपोर्ट किया, पर बहुत कुछ और तब्दील हुआ है. बाकी सतह पर देखें तो दुनिया के लिए जहां डोनाल्ड ट्रंप टैरिफ आयद कर रहे हैं, मोदी जो हैं वो रूस और चीनी सदर के साथ ताल्लुकात में बेहतरी चाहते हैं अमेरिका को एक पैगाम देने के लिए. कैसे देखते हैं इस पूरी की पूरी SCO को ओवरऑल आप टू बिगिन विद? SCO जो है वो अब पिछले तकरीबन क्वार्टर ऑफ सेंचुरी में एक इसने एक उभरती हुई और रीजनल ऑर्गेनाइजेशन डेवलप हो रही है, जिसकी अहमियत और जिसकी इम्पोर्टेंस जो है वो रीजन के लिए और मैं समझता हूँ किसी हद तक ग्लोबल लेवल पे भी बढ़ती जा रही है. और हालिया जो समिट हुई है तियानजिन में चाइना में, वो इसी चीज़ को ज़ाहिर करती है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन जो है सिक्योरिटी एंड डेवलपमेंट एंड इकनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के मैदानों में एक गैर मामूली अहमियत की हामिल हो चुकी है. इससे ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब वहाँ पे ये मीटिंग हो रही थी तो जो ममालिक वहाँ पे रिप्रेजेंटेड थे वो तकरीबन दुनिया की बहुत बड़ी पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हाई परसेंटेज ही है, 30-40% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन वाज रिप्रेजेंटेड देयर. इसके अलावा चाइना की जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, जो जिसका एक लेवल बहुत हाई हो चुका है, उसको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता. तो और सिक्योरिटी के इश्यूज़ में जो सिक्योरिटी SCO की जो शुरू में जब बुनियाद रखी गई तो ज़्यादा उसका एम्फेसिस सिक्योरिटी इश्यूज़ पे था, ख़ास तौर पे टेररिज्म, एक्सट्रीमिज़म और सेपरेटिज़म को कम्बैट करने के लिए. लेकिन अब इसका दायरा कार बढ़ा के इसमें डेवलपमेंट और इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के इश्यूज़ भी शामिल कर लिए गए हैं. और इससे भी ज़ाहिर होता है कि जो ये समिट हुई है, इन्होंने एक डेवलपमेंट स्ट्रेटजी अडॉप्ट की है एज ए वन ऑफ द डॉक्यूमेंट्स ऑफ द समिट जो हेड्स ऑफ स्टेट ने अडॉप्ट की हैं. डेवलपमेंट स्ट्रेटजी अप टू 2035 और फिर डेवलपमेंट SCO डेवलपमेंट बैंक बनाने का भी एक फ़ैसला किया गया है. तो इससे ज़ाहिर हो रहा है कि सिक्योरिटी इश्यूज़ के अलावा डेवलपमेंट और इकोनॉमिक इश्यूज़ में भी इस ऑर्गेनाइजेशन का आपको एक बढ़ता हुआ किरदार नज़र आ रहा है. पाकिस्तान का इसमें जी
رائٹ سر، میں نظامی صاحب کی جانب پڑھوں گا. نظامی صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جاوید صاحب نے بڑی تفصیل سے بتا دیا، یقیناً بہت اہمیت اس ایس سی او کی موجود تھی، لیکن اب اس موجودہ حالات میں کیا بہت زیادہ بڑھ گئی ہے؟ اور ایک پیغام بڑا واضح طور پر جس طرح سے انٹرنیشنل میڈیا یہ کوٹ کر رہا ہے، لکھ رہا ہے کہ اٹس اے ویری کلیئر میسج فار یورپین کنٹریز اینڈ فار یو ایس. از اٹ سو سر؟ جی بہت شکریہ. بالکل یہاں پر تنظیم کے حوالے سے تفصیلی بات ہوئی ہے اور اس کو میں پاکستان کے حالات سے کنیکٹ کرنا چاہوں گا تاکہ ناظرین کے لیے جو پکچر بن سکے اس میں ان کو ریلیٹ کرنا آسان ہو. جی پلیز. یہ بات درست ہے کہ اب معاملات سیکیورٹی سے بڑھتے ہوئے اکنامک اور ڈیولپمنٹل سائڈ پہ جا رہے ہیں، اور ان سارے معاملات کے اندر وہ تمام ملک جو ترقی پذیر ہیں، ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، ان کے لیے بہت سی اپرچونٹیز ہیں کہ وہ اس کا کس طرح سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور اس سارے معاملے کے اندر جب پاکستان کی اندرونی سیاست کو دیکھا جاتا ہے یا پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز کی سوشل میڈیا پریزنس ہے اس میں نظر ڈالی جائے تو بڑی افسوسناک صورتحال آتی ہے. بجائے یہ کہ ہم یہ بات کریں کہ ہم کس پروجیکٹ کے اندر کس ملک سے کس طرح سے جو ہے وہ ڈیولپمنٹ پہ، اکانومی پہ کوآپریشن لے سکتے ہیں، کہاں پر ہم ایسے کو پروجیکٹس لانچ کر سکتے ہیں، اس کے برعکس بحث یہ ہوتی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کس لائن میں کھڑے ہیں، وزیر اعظم عمران خان کسی بین الاقوامی اجلاس میں گئے تھے تو وہ کہاں کھڑے تھے، چلتے ہوئے شہباز شریف صاحب کو ایسے نہیں چلنا چاہیے تھا. میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ایک افسوسناک صورتحال ہے. اور گورنمنٹ کی سائڈ پہ بھی میں ہمیشہ اس چیز پہ زور دیتا ہوں کہ بیڈ گورننس کا جو معاملہ ہے وہ بالکل ہمارے سامنے موجود ہے. اس سال میں بھی پرائم منسٹر آف پاکستان کے بہت سے ایسے دورے ہیں جو غیر ملکی تھے، جس کے اندر بہت سے معاہدوں پر دستخط ہوئے، ایم او یوز ہوئے ہیں، لیکن اس کو کس طرح سے ٹرانسلیٹ کیا جائے گا، ان کو کس طرح سے امپلیمنٹ کیا جائے گا، کیا پاکستان کے سرکاری محکموں میں وہ ول ہے، وہ کیپیسٹی ہے کہ نہیں، یہ کویسچن مارک پھر آ جاتا ہے. سی پیک کے حوالے سے بھی چائنا نے بڑے فراخ دلانہ انداز میں ہمارے ساتھ کوآپریشن کی. ہم نے موٹر ویز بنائے، ہم نے بہت سے انفراسٹرکچر کے اور پاور سیکٹر کی بہت سی چیزیں اس سے جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کی. لیکن چونکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی موجود نہیں تھی اور اس وجہ سے اس کے اوپر بہت سے ifs and buts جو ہیں وہ شامل ہوتے گئے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر تنظیم کے اجلاس کا فائدہ حکومت پاکستان اٹھانا چاہتی ہے تو ان ساری چیزوں کو کیسے پریکٹیکلی کنورٹ کیا جائے گا، اس کے اوپر کام ہونا چاہیے تاکہ وہ تمام چیزیں سر نو مرتب ہو سکے. مثال کے طور پر کلائمیٹ چینج آج کل بڑا ڈسکس ہوتا ہے، سیلاب کے معاملات ہمارے سامنے بالکل اس وقت سب سے بڑا ایشو یہ ہے، ہمارے لیے تو سب سے بڑا ایشو ہے وداؤٹ اے ڈاؤٹ. تو اس میں 11 بلین کے جو ہم نے پروجیکٹس دینے تھے وہ ہم ابھی تک نہیں دے سکے، اس فنڈ کو ہم یوز ہی نہیں کر سکے. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی چیزوں پہ اگر ہم دھیان دیں گے تو وہ چیزوں کو بہتر کرنے میں بہت آسانی ہوگی. آپ نے درست فرمایا جی، چیزوں کو بہتر کرنے میں آسانی ہوگی. یہ بالکل براڈر پکچر آپ نے اس کی پیش کی اور خاص طور پر نیرو ڈاؤن کیا اس کو ٹورڈز پاکستان کے. ہمارے لیے یہ بالکل رائٹلی پوائنٹڈ کہ یہ جو رویے ہیں ہمارے اور کس طرح سے اس کو ہم بینیفیشل اپنے لیے بنا سکتے ہیں. جاوید حسین صاحب، اب اس وقت $8.5 ارب کے معاہدوں، مفاہمتی یادداشتوں پر صرف پاکستان اور چین کے درمیان دستخط ہوئے ہیں، اور جو سی پیک ہے اس کا ہم بڑا تذکرہ کرتے تھے. انفارچونیٹلی وہ ثمرات جو فیز 1 تھا اس کا وہ بہت سال لگے، لیکن وہ ثمرات ہم حاصل نہیں کر پائے. گوادر جس سے بالکل گیم چینجر تھا اس کو اس طرح سے فال نہیں کر پائے. اب یہ فیز 2 کتنا فائدہ مند ہوگا، اور شہباز شریف صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ کہ چینی سرمایہ کار پاکستان آئیں، ہم ہر طرح کی سہولیات دیں گے، یہ کہنا بالکل آسان ہے، لیکن جس طرح سے ابھی ذکر کیا ماجد نظامی صاحب نے بھی، اس میں ہمارے اپنے اندرونی حالات، سب سے پہلے ہماری پولیٹیکل سٹیبلٹی، پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، پھر چینی جو یہاں آلریڈی بڑی تعداد میں کام کرتے ہیں ان کے ساتھ معاملات. تو یہ کتنا ضرورت ہے اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنے کے لیے ہمیں کہ ہم یہ سب کر لیں، اور اس کے بعد ہمارے پاس اگر چینی سرمایہ کاری آتی ہے، مزید سرمایہ کار اور سی پیک اور یہ سارا، تو ہم
اس کو بہت بہتر طریقے سے ایگزیکیوٹ کرنے کی پوزیشن میں ہوں. اس پر میں چاہوں گا آپ تفصیل سے مجھے جواب دیں. میں ایک بریک کی جانے پڑوں گا, بریک سے واپس آ کر اس پر آپ تفصیل سے جواب دیجیے گا ساتھ. جی ویلکم بیک. جی جاوید صاحب, سوال میں نے رکھا بریک پہ جانے سے پہلے, اب کیا چیزیں ہیں سب میں, وے فارورڈ کیا ہے پاکستان کو لے کر؟ جی ایک تو ہمارے جو نظامی صاحب نے جن ایشوز کی طرف اشارہ کیا ہے, جو ہمارے انٹرنل ایشوز ہیں, ان کو تو اس کے اوپر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ ہمیں اپنے سیاسی جو سچویشن ہے اس کو بہتر بنانا ہے, یا ہم نے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بہتر بنانا ہے. وہ تو بہرحال ہم نے اس کام کو کرنا ہی ہے اور ہمیں کرنا چاہیے. اس وقت ہمیں جو زیادہ اس کے ساتھ ساتھ فوکس تو یہ کرنا ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب وہاں گئے ہیں تو انہوں نے کیا اچیو کیا ہے, کیا بات چیت جو ہوئی چائنیز, یعنی یہ جو وزٹ تھا اس کے دو بڑے حصے تھے. ایک تو ایس سی او سمٹ کو اٹینڈ کر رہا تھا, دوسرا بائیلیٹرل جو ایشوز ہیں ان کو ڈسکس کرنا تھا, جس کے لیے ان کی میٹنگ پریزیڈنٹ شی جن پنگ سے ہوئی. میرا خیال میں اگر مجھے یاد پڑتا ہے 2 تاریخ کو ہوئی وہ میٹنگ, اور 4 کو ان کی میٹنگ ہوئی ہے چائنیز پریمیئر لی چیانگ سے. جی تو اس میں جو ابھری ہیں وہ یہ ہے, ایک تو یہ ہے کہ چائنیز پریزیڈنٹ نے بڑے کھل کے اور بڑے زور انداز طریقے سے کہا کہ چائنا ول کنٹینیو ٹو اسسٹ پاکستان ان اٹس اکنامک گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ. ایک بہت یعنی بھرپور طریقے سے انہوں نے اس ڈٹرمنیشن کا اعادہ کیا. ایک تو یہ چیز کیا. دوسرا یہ دونوں لیڈرز نے کہا کہ ہم اپنی جو آل ویدر ہماری اسٹریٹجک کوآپریشن ہے اس کو ہم مضبوط سے مضبوط تر بنائیں گے. جو کل میٹنگ ان کی ہوئی ہے شہباز صاحب کی پریمیئر لی چیانگ سے, اس میں زیادہ فوکس اکنامک ایشوز کے اوپر تھا, اور اس میں سی پیک فیز 2 کو لانچ کرنے کی, اس کو آگے بڑھانے کی باتیں ہوئی ہیں, اور زیادہ اب فوکس ہوگا بزنس ٹو بزنس انویسٹمنٹ کے لیے, جس کے لیے ایک بہت بڑی وہاں پہ انویسٹمنٹ کانفرنس ہوئی. اور اکارڈنگ ٹو ون نمبر جو مجھے بہت زیادہ لگتا ہے شاید کہ 500-600 کے قریب کمپنیاں چائنیز اور پاکستانی اس میں ریپرزینٹیڈ تھیں, جس کا آپ نے پہلے ذکر بھی کیا کہ $8.5 بلین کے ایم او یوز اینڈ جوائنٹ وینچر ایگریمنٹس, اور جوائنٹ وینچر ایگریمنٹس سے لون جو ہے وہ $1.54 بلین کے سائن ہوئے ہیں, وچ از اے ویری ویری انکریجنگ نمبر. اور ہمیں حوصلہ رکھنا چاہیے, بلکہ توقع کرنی چاہیے کہ یہ چیزیں آگے امپلیمنٹ ہوگی. اب یہ امپلیمنٹ کرنے کا جہاں تک تعلق ہے تو دونوں ملکوں کو اپنی انہوں نے ایک سیاسی لیول پہ تو ایک ڈٹرمنیشن اپنا ارادہ یا اپنا فیصلہ ظاہر کر دیا ہے کہ وہ اس معاملے میں آگے, اس میدان میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں. جی لیکن صاف ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں پاکستان میں ایک کنجینیل ایٹماسفیئر اکنامک طور پہ بھی اور جو ہے سیکورٹی کے ایشوز میں کریٹ کرنا پڑے گا. یہ ہماری حکومت کا, ہمارے عوام, ہمارے اپنے لوگوں کا ایک اندرونی معاملہ ہے, اور ہمیں اس کو افیکٹو طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے. تو اس لیے ہم ان میدانوں میں یعنی اگر بزنس فرینڈلی ایٹماسفیئر پاکستان میں کریٹ کر سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم چائنیز نیشنز کی سیکورٹی کو ایشور کر سکتے ہیں جیسے کہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے, تو پھر میں توقع رکھتا ہوں کہ یہ جو بزنس ٹو بزنس جو ڈائریکشن دی گئی ہے فیوچر چائنیز انویسٹمنٹ کی, یہ کامیاب ثابت ہوگی. اور آئندہ سالوں میں ہم دیکھیں گے کہ چائنیز انویسٹمنٹ ایک بڑے طریقے سے بڑے ہائی لیول پہ پاکستان میں آئے گی. اور اس کے لیے جو میدان بھی چن لیے گئے ہیں, ایگریکلچر ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, آئی ٹی ہے, ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹریز انٹو پاکستان ہے, جن کے اوپر زیادہ فوکس ہوگا. اور یہ گورنمنٹ کی اس میں انوالومنٹ ریگولیٹری فریم ورک پرووائڈ کرنے میں یا سیکیورٹی پرووائڈ کرنے میں تو ہوگی, لیکن اس کے علاوہ یہ زیادہ بزنس ٹو بزنس یعنی پرائیویٹ سیکٹر کی یہ ڈیلنگز ہوں گی, چائنیز پرائیویٹ سیکٹر کی ود پاکستانی پرائیویٹ سیکٹر. تو میں ذاتی طور پہ میں تو امید رکھتا ہوں کہ یہ جو ایگریمنٹ سائن ہوئے ہیں ان کی امپلیمنٹ ہونے سے نہ صرف پاکستان چائنا کے تعلقات مضبوط ہو گئے, لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے, اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, اس کو بھی آگے بڑھانے میں مدد ملے گی. جاوید صاحب ایک بہت اہم چیز جس پر میں چاہوں گا کہ میں کامنٹ لے لوں, اور وہ یہ ہے کہ اب جو ایک نئی اتحاد کہہ لیجئے کہ اگر اس وقت جس طرح سے انڈیا کے ساتھ بھی چین کے معاملات بہتر ہوتے ہیں, پھر پاکستان کی گہری دوستی ہے چین کے ساتھ,
دوسری طرف پاکستان کی چین کے ساتھ دوستی کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکہ ایک طرف ہے. اب یہ بیلنسز جو مینٹین کرنے ہیں, ڈو یو تھنک کہ یہ کوئی بڑے ٹاسک نہیں ہوں گے, یہ ایزیلی چیزیں ہو پائیں گی؟ کیونکہ اب تک تو انڈیا آل آؤٹ چائنا کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے نہیں تھے, پاکستان کے ساتھ دشمنی تھی, چائنا پاکستان کو سپورٹ کر رہا تھا, اب الائنمنٹس چینج ہو رہی ہیں. ہاؤ ول دس ورک؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو انڈیا جو تھوڑا سا اس نے جسچرز کیے ہیں چائنا کی طرف, وہ اس لیے کیے ہیں کہ ٹرمپ صاحب نے مودی صاحب کو اور انڈیا کو بڑے سخت کرٹیسزم کا نشانہ بنایا, تو اس لیے وہ ایک اس کو ٹرمپ صاحب کو ایک میسیج دینے کے لیے یہ انڈیا نے اپنا کوشش کی ہے کہ چائنا کے ساتھ کوئی جسچر کی جائیں, کوئی اوورچرز کیے جائیں. رشیا کے ساتھ تو پہلے ہی چائنا انڈیا کے تعلقات بڑے مضبوط رہے ہیں, اور میرے خیال میں انہوں نے دوبارہ اعادہ کیا ہے کہ اس متعلقات کو مضبوط کیا سر, جائے میں گا. اسی کا جواب ذرا نظامی صاحب سے بھی لے لوں. نظامی صاحب, بیلنس کس طرح سے مینٹین ہوں گے اب اس سارے معاملے میں؟ چائنا انڈیا, چائنا پاکستان, پاکستان کے ابھی حال ہی میں تعلقات مستحکم ہوئے امریکہ کے ساتھ, یہ ساری چیزیں چلانا کچھ اسلوبی سے بہتر طریقے سے چل پائے گا مام؟ جی بالکل, ایک بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. اس کی وجہ یہ کہ پاکستان بھارت کی جنگی کشیدگی کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارا سفارتی محاذ پر اور خارجہ امور میں کافی ہماری یہ حوصلہ افزائی ہوئی ہے, ہماری رینکنگ بہتر ہوئی ہے, بہت سے معاملات میں پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھا ہے. تو اس کا فائدہ ہمیں بالکل اٹھانا چاہیے, اور جو بیلنس جس کو ہم ہمیشہ تلاش کرتے ہیں کہ چائنا سے کس طرح تعلق ہو تو امریکہ سے کس طرح تعلق ہو, تو اس میں انڈیا کی مثال دینا چاہوں گا کہ یہ بات درست ہے کہ اس وقت ان کی امریکہ سے سرد مہری چل رہی ہے, اسی طرح چائنا کے ساتھ ان کے کچھ پرابلمز تھے, لیکن اگر ہم ان کے ٹریڈ کا جو حجم ہے یا والیوم ہے وہ دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سفارتی اور خارجہ محاذ کے جو اختلافات ہیں وہ ایک طرف ہوتے ہیں, وہ ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. ابھی ٹیرف کا مسئلہ آیا ہے تو اس سے پہلے تک انڈیا اور امریکہ کی جو ٹریڈ ہے وہ خاصی بہتر تھی. اسی طرح انڈیا اور چائنا کی جو ٹریڈ ہے وہ بھی, اس کا نمبر بھی بہت زیادہ ہے ان کمپیریزن ٹو پاکستان اینڈ ادرس. تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف چائنا جو ہے وہ پاکستان کو سیکیورٹی معاملات میں ڈیفنس کے اندر سپورٹ کر رہا ہے, تو دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان کا جو تجارتی تعلق ہے وہ متاثر نہیں ہو رہا. تو اس چیز سے پاکستان کو میرا خیال ہے سیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے جو تجارتی تعلقات ہیں ان کو اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس لیول پہ لے جائیں کہ ہماری تجارت کی وجہ سے لوگوں کو, ملکوں کو اپنے فیصلے تبدیل کرنے پڑے, یا کم از کم وہ فیصلے کرتے ہوئے اس چیز کو ضرور ذہن میں رکھیں کہ ان کا ہمارے ساتھ ایک تجارتی تعلق کیسا ہے. تو اس اپرچونٹی کو مئی کے بعد سے میرا خیال ہے ریاست کو بالکل ایک ٹرانسلیٹ کرنا چاہیے. ایک ایسا موقع ملا ہے جو 8 مہینے 1 سال یقیناً اس کا سہار قائم رہے گا, تو بالکل اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. اور امریکہ کے ساتھ چونکہ تعلقات بہتر ہیں تو چائنا کے وہ جو ایک شکایت رہتی ہے وہ بھی میرا خیال ہے کہ اب ایک طرف اگر پرائم منسٹر جو ہے وہ ایک ملک میں جاتے ہیں تو آرمی چیف دوسرے ملک میں جاتے ہیں, تو پاکستان اس وقت کوشش کر رہا ہے کہ اس بیلنس کو قائم رکھتے ہوئے اس اپرچونٹی کے اندر سے جو چیزیں وہ حاصل کر سکیں وہ کر لیں. بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا دونوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا. ناظرین, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کی بات.